बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाजरीन, एक गुजरावाला से इंतहाई अफसोसनाक ख़बर है, वो आपके साथ शेयर करनी है। और एक लाहौर से शाहदरा के मकाम में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। वैसे तो दोनों ही हमारे मुआशरे के बड़े लंबे अरसे से अलमिए हैं। पहली ख़बर आपके साथ शेयर कर दें, ये ख़बर गुजरावाला एक बागबानपुरा थाना है वहाँ की है, जहाँ पर एक भाई ने अपनी बहन को कत्ल कर दिया और वजह जो है वो महज सिर्फ मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करना था। ये भाई कुछ रोज़ कबल अपनी बहन को मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल पर मना कर चुका था, और उस दौरान इसे यही था कि इसकी बहन जो है वो मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल नहीं कर रही। लेकिन चंद रोज़ कबल जो है इसने अपनी बहन के साथ, जब ये 2 दिन पहले कत्ल किया है, उस वक्त इसने अपनी बहन को किसी के साथ कॉल पर बात करते हुए सुना, देखा, और उसके बाद इनका आपस में झगड़ा हो गया। बहन भाई का दोनों का झगड़ा हुआ, जिसके बाद ये इसने वहाँ से गन निकाली और गन से हमला कर दिया, और मौके पर ही जो बहन है वो इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गई। ये मुलज़म जिसका नाम उमैर है, उसको पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है, और उस पर ज़ाहिर सी बात है जो मुकदमा 302 का बनता है उसी के मुताबिक ही कार्रवाई होगी। उसको जो मकतूला है उसको उम्मीद करते हैं कि इंसाफ मिलेगा। लेकिन आपको पता है कि एक घर में एक तो कत्ल हो सकता है तो दूसरा नहीं हो सकता। यहाँ पर ये भी एक अलमिया है, और इसी अलमिया की वजह से ये मुलज़म जो है वो बहुत जल्द बाहर आ जाएगा। पहली बात यह है कि अभी जो पुलिस को इसने बताया, चूँकि पुलिस ने इसको गिरफ़्तार कर लिया और उन्होंने इसका एक बयान रिकॉर्ड किया, तो उसमें इसने बताया है कि जो वजह बनी है वो मेरी बहन की बदकिरदारी थी। वो बदकिरदार ख़ातून थी, उस पर इस तरह के इल्ज़ाम लगाकर इसने कहा। और इससे साफ ज़ाहिर है, कुछ और भी आपने पॉइंट नोट करने हैं कि घरेलू झगड़ा हुआ और उसके बाद गन निकाल लेना, और गन निकाल के फ़ौरन मौके पर मार देना। इसका मतलब यह है कि मुलज़म पहले से तैयार था, उसको पता था और कि वो कत्ल करने जा रहा है, या फिर उसे नहीं पता था कि ये एकदम उसने घर में से गन निकाली और मौके पर मार दिया। अगर ऐसा होता तो घर में दूसरे अफराद जो हैं वो रोक भी सकते थे, मना भी कर सकते थे, कोई और भी घर में होता। लेकिन इससे साफ ज़ाहिर है कि उसकी नीयत थी उस खातून को पहले ही कत्ल करने की। और बदकिरदारी की जो बात अब उसने थाने में की है, तो इसका ये भी मतलब है कि उसे पहले से ही उस पर शक था, गुस्सा था, और उसी गुस्से का वो बदला लेना चाहता था, और ये मोबाइल फ़ोन का बहाना एक बनाया गया जिसकी बिना पर उसने कत्ल कर दिया। अब ये पुलिस तमाम पॉइंट जो है वो इसको इस तरह तफ्तीश करेगी। सबसे पहले देखेगी कि आया ये मोबाइल फ़ोन का मामला है भी कि नहीं, ये मुलज़म की तरफ से, या फिर जो अभी तक बयानात सामने आए हैं उनमें सम टाइम ये होता है कि उनमें ही ये होता है कि उन्होंने बता दिया कि जी यहाँ पर मोबाइल फ़ोन लेकर आई थी और मोबाइल फ़ोन भाई ने पकड़ लिया था इस वजह से। अगर उसके पास गन थी और उसने मौके पर ही उसी तरह ही कत्ल कर दिया, तो इसका मतलब है कि वो पहले से तैयार था, तो उसके लिए मोबाइल का कोई बहाना होना ज़रूरी नहीं था, बल्कि उसको शक था और इस बुनियाद पर उसने कत्ल कर दिया। अब उसके बाद और भी जो चीज़ें यहाँ पर सामने आएंगी कि जब उसकी CDR ली जाएगी, जिस मोबाइल फ़ोन का ये तज़किरा करते हैं वो मोबाइल फ़ोन लिया जाएगा, उसका फोरेंसिक तजिया होगा कि क्या उसका एनालिसिस जब आएगा तो उसमें नज़र आएगा कि आया वो वाकई किसी को कॉल्स कर रही थी, किस कदर जो है वो इसमें महब थी घर में। अब घर वालों के जब बयान रिकॉर्ड होंगे, आया वो किसी के साथ शादी करना चाहती थी, क्या मामला घर में चल रहा था। और जिस तरह के ये भी सामने आया कि वो पहले भी कुछ दिन पहले मना कर चुका था, अपनी बहन को मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल से मना कर चुका था। तो इसका मतलब ये भी है कि इनका ये मामला पहले से घर में चल रहा था, और उसी मामले कोई बुनियाद बनाकर जो है वो कत्ल कर दिया गया। अब उसमें जो बाप है या फिर जो दूसरे घर में माँ, और अगर बहनें या भाई कोई दूसरे भी हैं, तो वो इस पर क्या कहते हैं। अभी तो गुस्सा होगा, वो तमाम कानूनी कार्रवाई जिस तरह होती है वो करवाते भी हैं। इसमें 2 तरह के केसेस सामने आते हैं। एक तो ये होता है कि पुलिस जो है अपनी मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लेती है, तो उसमें फिर पुलिस जो है वो मुद्दई पार्टी होती है, और उसके बाद रियासत चूँकि खुद हो जाती है, तो फिर रियासत की सवाबदीद पर जो मुकदमा चलता है तो वो फिर भी चलता रहता है। लेकिन जब लाहिकीन में से कोई मुद्दई मुकदमा बन जाता है तो फिर वो 6 माह साल तो बड़ा गुस्सा होता है। उसके बाद फिर क्या, जब समझाया जाता है उनको कि देखें जाने वाली चली गई इस दुनिया में, उसकी भी 100 वजह थी, वो भाई था, उसको उसने गैरत के नाम पे कत्ल कर दिया, उसको गुस्सा आया, इस वजह से उसने कत्ल किया। बहरहाल जो भी हुआ बड़ा अफसोसनाक है। इस तरह का मामला हो, आपको बैठ के मामला सुलझाना चाहिए, बातचीत के ज़रिए
اس طرح کے معاملات سلجھائے جاتے ہیں، نہ کہ کسی انسان کی جو ہے اس کو قتل کر کے، ناحق قتل کر کے۔ اگر اس نے کوئی اس طرح کا معاملہ کیا تھا تو جو سب سے اچھا اصول یہی ہے کہ ماں باپ بڑے بیٹھیں، بڑے اس سے بات کریں، اس کے بعد جو بھی معاملہ آپ شادی کر دیں اس لڑکی کی، اس لڑکی کے جو بھی باقی معاملات ہیں وہ سارے دیکھے جانے چاہیے، اس کے بعد ہی جو ہے وہ اس طرح کا معاملہ ہونا چاہیے۔ بہرحال یہ بڑی افسوسناک خبر آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، یہ گجرانوالہ سے ہے۔ اور دوسرا بڑا جو دوسری سٹوری ہے وہ تو یقین مانے کہ ہمارے معاشرے کے اندر موجود، ہمارے اندر نہ جانے کون سے جن بلائیں آ گئی ہوئی ہیں کہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی۔ نارمل سی بات ہوتی ہے اور نارمل بات پہ ذرا سی فائرنگ، اور اس کے بعد دیکھیں جی 2-3 بندے ایم ہی مار دیتے ہیں ہم لوگ۔ تو اب یہ ہمارے ہاں جو اس وقت یہ معاملہ چل رہا ہے یہ بے حسی کا بھی ہے۔ یہ شاہدرہ ٹاؤن کا ایک علاقہ ہے، جہانگیر پارک۔ جہانگیر پارک میں ایک گھر کے آگے گاڑی کھڑی ہوئی تھی اور دوسرے گھر کا بچہ آ کے اس گاڑی کے بونٹ پر بیٹھا ہوا تھا۔ 2 مہمان آئے ہوئے تھے ایک گھر، انہوں نے گاڑی کھڑی کی اور گھر والے جب باہر نکلے تو انہوں نے بچے کو منع کیا کہ یہ جو ہے گاڑی سے اتر جاؤ، اوپر نہ بیٹھو، شیشہ ٹوٹ جائے گا، یا 100 بچوں سے جو غلطی ہو جاتی ہے تو بعد میں کس نے ازالہ اس کا پورا کرنا ہوتا ہے، تو اس لیے اس نے بچے کو منع کر دیا، غصے سے منع کیا ہوگا۔ بچہ گھر گیا، ماں کو بتایا، ماں آ گئی، اس نے کہا کہ میں ابھی تمہیں مزہ چکھاتی ہوں۔ یہ ایف آئی آر کا متن میں آپ کو بتا رہا ہوں جو ایف آئی آر میں درج ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں تمہیں مزہ چکھاتی ہوں۔ اس کے بعد اس نے جو رشتہ دار تھے سب کو بلا لیا، اور اس کے بعد انہوں نے آ کے وہ دروازہ کھٹکھٹایا۔ جب پہلا بندہ باہر آیا تو اس کے ساتھ بحث و تکرار کے فوراً بعد ہی گولی مار دی، دوسرے کو بھی گولی مار دی۔ 3 بھائی اس میں، جس میں سے 2 حافظ قرآن تھے، ان تینوں کو جو ہے وہ موقع پر قتل کر دیا۔ اس میں حافظ ذیشان مقصود اور حافظ طاہر محمود، یہ 3 بھائی تھے جو کہ مختلف، ایک جج صاحب کے جو ہے وہ ڈرائیور تھے، ایک جو ہے وہ بھی سرکاری نوکری، اور تیسرے بھائی بھی ملازم پیشہ یہ لوگ تھے۔ اور محلے میں چھوٹی سی لڑائی تھی اور چھوٹی سی لڑائی کی وجہ سے جو ہے وہ تینوں کا قتل کر دیا، اور چوتھا جو ہے ایک راہگیر اس میں زخمی بھی ہو گیا۔ تو یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ اب ان کو ملزمان کو کیا ہوگا، پکڑ لیں گے، ٹھیک ہے، لیکن کیا آیا معاشرے میں اصلاح کرنے والے لوگ کوئی بھی نہیں ہے؟ کوئی ہم لوگ بھی کوئی آواز نہیں اٹھا رہے؟ کیا اس طرح کے جرائم جو ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پر اتنے بڑے جھگڑے بنا دینا کہ کسی کی جان لے لینا، اس کو کہیں نہ کہیں تو ریاست کو اپنے شہریوں پر کوئی ریسرچ کرنی چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ کیسے اس طرح کے معاملات جو ہیں بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں۔ لوگوں کے اندر اس طرح کا جو احساس تھا ایک کہ لوگ ڈرتے تھے کوئی بڑا جرم کرنے سے، لیکن اب گن نکالتے ہیں، مار دیتے ہیں۔ ڈکیتیاں آپ آئے روز اس طرح کی دیکھ رہے ہیں، تو اس میں کہیں نہ کہیں اس کو سٹاپ تو کرنا پڑے گا۔ اور ریاست جو ہے، پولیس جو ہے وہ اسی طرح مقدمہ درج کرے گی۔ مقدمہ جب چلتا رہتا ہے، لمبا عرصہ چلنا شروع ہو جاتا ہے، تو جب مدعی جو ہوتے ہیں ان کو لگتا ہے کہ انصاف نہیں ملتا، وہ عدالتوں میں گولیاں مار دیتے ہیں۔ یعنی کہ اس طرح جرم بڑھتا جاتا ہے، اور جرم اگر اس طرح بڑھتا رہے گا، کوئی روکے گا نہیں، کوئی اس کے لیے کام نہیں کرے گا، کوئی ایسا ادارہ میک شور نہیں کرے گا جو کہ انصاف 100% یقینی بنائے گا، تو تب ناظرین پھر ہمارے معاشرے کے آپ ایک دفعہ امیجن کریں کہ کتنی بری سچویشن ہو جائے گی یہ والی، کہ جہاں پر ہر شخص دوسرے شخص سے بدلہ لینا چاہتا ہے، ہر کسی کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے کہیں نہ کہیں۔ ایک کہتا ہے کہ میرے بھائی نے قتل کیا تھا تو اس کو ناحق قتل انہوں نے کر دیا، تو یہ اس طرح خاندانی دشمنیاں بن جاتی ہیں۔ اسی طرح ڈکیت جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں کہ آج کل بڑے سرے عام گھوم رہے ہیں اور ڈکیتی کرتے ہیں، ڈکیتی کے بعد گولی مار دیتے ہیں، بندہ مار دیتے ہیں۔ اس کے بعد لواحقین بیچارے انصاف کے لیے در بدر، کہاں گئے وہ ڈکیت اور کدھر گئے وہ، اور کہاں انصاف ہوگا۔ اس کے بعد لوگ پھر ڈرتے ہیں کہ کسی دوسرے کو بچا لے۔ 9 قتل ڈی جی خان رحیم یار خان میں ہو گئے ہیں۔ تو یہ ہمارے معاشرے کے اندر یہ جو معاملات چل رہے ہیں یہ بڑے جو ہے وہ گمبھیر ہیں، یہ خوفناک ہیں۔ اگر ان کو نہ روکا گیا، ریاست کہیں سوئی ہوئی ہے، ریاست اس پر دیکھ نہیں رہی، ریاست کوئی اپنا بیانیہ نہیں دے پا رہی کہ لوگوں کو اس طرح کے جرائم سے کیسے روکا جائے گا۔ امید کرتے ہیں انصاف ہوگا، اور یہی ایک امید ہی کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ ہم کیا کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، اگر اس طرح کے آپ کے ساتھ کوئی زندگی میں معاملات اس طرح کے چل رہے ہوتے ہیں تو صبر کا دامن کبھی نہ چھوڑیں۔ ہر بات کا حل ہوتا ہے، غصہ کسی چیز کا حل نہیں ہوتا، غصہ اسی لیے حرام ہوتا ہے۔ صبر کرنا سیکھیں۔ اگر اس طرح کی کوئی سچویشن ہو تو اس میں بجائے اس کے کہ ریئیکشن فوراً دے کے کسی کی جان لے لیں، اور اس کے بدلے کیا ہوگا، آپ بھی گئے تو کئی سال جو ہے وہ آپ اپنی کیا پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں۔
क्या सोच रहे होते हैं کہ ज़ندگی میں یہ کریں گے, بچوں کے لیے یہ کریں گے, اپنے ماں باپ کے لیے اب یہ کریں گے, اب کچھ قابل ہو گئے ہیں اس کے لیے. 100 طرح کے آپ کے معاملات زندگی میں چل رہے ہوتے ہیں, لیکن ایک دم آپ کو کوئی آ کے بتاتا ہے کہ آپ کے باپ کے ساتھ اس نے بدتمیزی کی ہے اور آپ فوراً غصے میں آ کے اس کی جان لے لیتے ہیں, تو آپ کے وہ سارا دڑم جو آپ نے خوابوں کا ایک محل تیار کیا ہوتا ہے وہ دڑم سے گر جاتا ہے اور ساری زندگی کے معاملات آپ کے بدل جاتے ہیں, آپ جیل میں ہوتے ہیں, حوالات میں ہوتے ہیں. تو ناظرین, اس طرح آپ کا خاندان جس کو آپ نے پالنا ہوتا ہے وہ بھی لاوارث ہو جاتا ہے, وہ بھی آپ کو ایک طرح سے کھو دیتا ہے. اس کے بعد مقدمات, وکیلوں کی فیسیں, لمبا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے زندگی, اس زندگی کا جو کبھی سوچی نہیں ہوتی. تو اس لیے یہ سب کچھ یہ سوچا کریں جب آپ کو اس طرح کا جرم کرنے لگیں تو اس سے پہلے سوچیں کہ ہم نے ایک نارمل زندگی گزارنی ہے. اگر کہیں کوئی کمی بیشی ہوگی ہے, زیادتی ہوگی ہے, تو قانونی ادارے کا دروازہ کھٹکھٹائیں. اگر وہ نہیں کھٹکھٹا سکتے تو معاملات خوش اسلوبی کے ساتھ حل کریں. اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت. اللہ نگہبان.